وفاقی حکومت کا غریب عوام پر ایک اور وار، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھا دیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان کیا، جس کے مطابق پیٹرول کی قیمت 1 روپے اضافے کے ساتھ 74 روپے اور ڈیزل کی قیمت 1 روپے اضافے کے ساتھ 83 روپے فی لیٹر کر دی گئی۔ مٹی کے تیل اور لائٹ ڈیزل کی قیمتیں 44 روپے فی لیٹر کی موجودہ سطح پر برقرار رکھی گئیں۔ قیمتوں میں سفارشات کے مطابق اضافہ نہ کرنے پر حکومت 3 ارب روپے کا بوجھ برداشت کرے گی۔ عوام نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کو ظالمانہ اقدام قرار دے دیا۔ پیٹرول تھوڑا سا جو جہاں پہ تھا پہلے 64 وہاں پہ رہنا چاہیے، اسے بڑھنا نہیں چاہیے۔ ہر چیز جب اتنی ہو جاتی ہے مہنگی تو عام بندے کا جینا جو ہے نا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ 1 روپیہ بڑھایا ہے انہوں نے، اب یہ کم تو نہیں ہوگا، بڑھتا ہی چلا جائے گا، غریب عوام پستی جائے گی اور حکمرانوں کو کوئی فرق بھی نہیں پڑے گا۔ قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 1 اپریل سے ہوگا۔